کی سردار بہادر خان وومین یونیورسٹی میں فائن آرٹس کے طالبات کی دوران تعلیم بنائے گئے خوبصورت فنپاروں کی نمائش ہوئی. فنپاروں میں بلوچی ثقافت، کیلی گرافی اور واٹر پینٹ سے بنائی گئی تصاویر رکھی گئی تھی. بلوچستان میں بہت ٹیلنٹ ہے، ایسے ایگزیبیشن کر کے وہ ٹیلنٹ آپ باہر نکال سکتے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی محنت کی ہوئی ہے لڑکیوں نے. نمائش میں رکھے گئے فائن آرٹس کے نمونے اس قدر دل فریب تھے کہ دیکھنے والے تعریف کیے بغیر نہ رہ سکے. بلوچستان میں یہاں رہنے والے جتنے بھی ہمارے پشتون، بلوچ، ہزار ہزارہ جتنے بھی رہتے ہیں، ان میں یہ ہے کہ ان میں ٹیلنٹ ہے، لیکن ان کو جو اجاگر کرنے کے لیے، ان پہ محنت کرنے کے لیے ضرورت ہے. طالبات کا کہنا تھا کہ ان کی چار سالہ محنت رنگ لے آئی، مگر حکومت